أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. محترم سامعين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی بچے کیوں بگڑتے ہیں، ہماری اولاد آج بگاڑ کی شکار کیوں ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں، اور اس بگاڑ کو فساد کو ختم کرنے کے لیے ہم کیا تدابیر اختیار کر سکتے ہیں، کیا اسباب وہ کیا اسباب ہیں جن کو اختیار کر کے ہم لوگ جو ہیں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. انہی اسباب میں سے ایک سبب جس کی طرف میں نے ہلکا سا اشارہ کیا تھا سابقہ، خاص طور سے شروع کے جو پارٹس ہمارے تھے، بچے کیوں بگڑتے ہیں، بری صحبت کا میں نے ذکر کیا تھا، کیونکہ یہ چیز جو ہے آج بہت اہم ہے بچوں کے بنانے اور بگاڑ کے سلسلے میں. صحبت کے جو ہے اچھے اثرات بھی ہوتے ہیں اور برے اثرات بھی ہوتے ہیں، تو میں نے مناسب سمجھا کہ مستقل اس پر جو ہے کچھ تفصیل سے روشنی ڈالی جائے. اور بعض لوگوں نے مطالبہ بھی کیا تھا کہ اس سلسلے میں چند باتیں تفصیل سے بیان کی جائیں، کیونکہ آج اکثر ہمارے بچے جو بگڑ رہے ہیں، ہماری بچیاں بگڑ رہی ہیں، اس میں صحبت کا جو ہے اس میں اہم کردار. تو دوستی، حاضرین، دوستی اور صحبت ہر انسان کی جو ہے معاشرتی ضرورت. دوستی کے بغیر زندگی بے مزہ اور بے ذوق ہو کر رہ جاتی ہے. زندگی کو زندہ اور باذوق بنانے کے لیے اچھے دوستوں کی بڑی ضرورت پیش آتی ہے، اور اس کی بہت ضرورت بھی ہے. انسان کی زندگی بنانے اور بگاڑنے میں جو ہے دوستوں کا اہم کردار ہوتا ہے. اگر نیک با اخلاق اور حسن سیرت اور اسی طرح اچھے دوست اگر میسر آ جاتے ہیں تو انسان کی زندگی جو ہے بہت سنورتی ہے، دنیا آخرت میں اس کو فائدہ ہوتا ہے. اور اگر اس کے برعکس ایسے دوست جو جن کا کردار غلط ہو، جن کے اخلاق غلط ہوں، اور جن کا رہن سہن غلط ہو، اسلامی نہ ہو، تو پھر بچے کے بگڑنے میں ان کا جو ہے بہت برا اثر ہوتا ہے، ان کے جسمانی، دینی، دنیاوی اور جسمانی ہر اعتبار سے جو ہے نقصان انہیں ہوتا ہے. احادیث میں دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا، اور وہ مثال جو میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کی تھی، اچھے ساتھی برے ساتھی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انداز میں دی ہیں. صحیح بخاری، صحیح مسلم کی روایت، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال دی کہ اچھے اور برے ساتھی کی مثال مشک رکھنے والے اور آگ کی بھٹی والے کی مانند. اچھے ساتھی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عطر فروش سے دی ہیں، کہ اگر یا تو کم سے کم انسان اس سے عطر خرید لے گا، یا اس کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے کچھ خوشبو تو پا لے گا. تو یہی مثال اچھے ساتھی کی ہے. اور برے ساتھی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بھٹی والے کی دی ہیں، کہ بھٹی والا یا تو اس کے کپڑے جلا دے گا، یا کم سے کم بدبو اسے محسوس ہوگی. یہی برے ساتھی کی مثال ہے. یا تو انسان کی مکمل پوری زندگی جو ہے برباد ہو جائے گی، ہلاک ہو جائے گی، یا کم سے کم جو ہے کچھ برے اثرات اس کی زندگی پر مرتب ہوں گے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، سنن ترمذی کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کو تنبیہ کی کہ انسان جو ہے اچھے ساتھی کا انتخاب کرے. آپ نے فرمایا، المرء علی دین خلیلہ، کہ انسان اپنے دوست کے طور طریقوں پر ہوتا ہے. فلینظر احدکم من یخالل، ہر ایک کو چاہیے کہ غور کریں کہ کس کے ساتھ وہ دوستی کر رہا ہے، کس کے ساتھ وہ دوستی کر رہا ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ. اور دوستی کا دیکھیں حقیقی جو معیار قرآن و حدیث میں ہمیں بتلایا گیا ہے، وہ ہے ایمان. دوستی جو کی جائے کس بنیاد پر کی جائے، ایماندار، ایمان ہونا چاہیے ہمارے دوست کے اندر، ایمان ہونا چاہیے، وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو، اللہ سے ڈرنے والا ہو، حقیقی معنی میں اس کے اندر تقویٰ ہو. اسی طرح صحیح علم ہو، دین کا صحیح علم، جو علم انسان کو ہر گناہ سے بچائے، ہر معصیت سے بچائے. اسی طرح اچھے اخلاق و کردار،
का हामिल होना चाहिए। हमारा जो दोस्त हो जिसका हम दोस्ती करें सिर्फ पैसे की बुनियाद पर नहीं, मालदार हो इसलिए नहीं कि उसका कोई मनसब है, उसको कोई जाह हासिल है या इस तरह के जो भी दुनियावी आज मकासद जिसके तहत लोग जो हैं दोस्ती करते हैं, ये सब गलत मेयार हैं या कोई इस्लामी मेयार नहीं, ये शरई मेयार नहीं है। हकीकी मेयार अल्लाह ताला ने ईमान को बतलाया है, तकवा को बतलाया है और अच्छे अखलाक किरदार को जो है अल्लाह ताला ने बतलाया है। शुरू में जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है सूरह तौबा की, अल्लाह ने कहा कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के दोस्त, ईमान का जिक्र यहाँ किया गया। इसी तरह ला तुसाहिब इल्ला मोमिन वला ताकुल तआमुका इल्ला तकी, हदीस में सुनन तिरमिज़ी की रिवायत, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सिर्फ मोमिन से सोहबत इख्तियार करो, मोमिन से दोस्ती करो और तुम्हारा खाना जो है सिर्फ मुत्तकी पर रेजगार खाना चाहिए। इसी तरह और बहुत सारी जो है सिफात हैं, अल्लाह ताला ने सूरह तौबा ही में कहा वकूनु मा सादिकीन, अल्लाह से डरो ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों में से हो जाओ। दोस्त हमारा वो हो जो सच्चा हो, जो झूठ बोलने वाला ना हो, अमानतदार हो, खाइन ना हो। इस तरह की जो भी बेहतरीन सिफात हैं उन सिफात का, सिफात हमीदा का जो है हामिल हो और तमाम बुरे सिफात से जो है बचने वाला हो, ऐसे लोगों से जो है हमें दोस्ती करनी चाहिए। बाद सलफ़ से ये दुआ मनकूल है सही बुखारी में, ये दुआ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र की है कि एक अलकमा नामी ताबई हैं जो एक सहाबी के पास अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास जो है इल्म हासिल करने के लिए आए थे, तो आपने दुआ की अल्लाहुम्मा यस्सिरली जलीसन सालिहा, कहा अल्लाह मेरे लिए जो है एक नेक हमनशी मैसर फरमा, एक नेक साथी मुझे अता फरमा। यह असलाफ़ का जो है किरदार था, यह असलाफ़ की कोशिश थी। तो आइए मैं मुख्तसर वक्त में जो है नेक साथी कि अगर सोहबत हम इख्तियार करते हैं उसके क्या फ़ायदे हमें हासिल हो सकते हैं, और अगर बुरा साथी हमें मिल जाए तो उसके क्या बुरे नुकसान हो सकते हैं। सबसे पहले फ़वाद के सिलसिले में मैं बात करूँ, हम और आप जानते हैं कि जिसे मैंने इशारा किया अच्छी दोस्ती नेक सोहबत के अच्छे असरात इंसान की ज़िंदगी पर मुरतब होते हैं। सबसे अहम फ़ायदा जो है इंसान नेक लोगों की सोहबत में रहकर ख़ुद भी नेक बन जाता है, उसके अंदर नेक सिफात पैदा हो जाती हैं, उनका उठना बैठना और उनका हर उनकी हर अदा उनका हर कौल फेल से जो है वो फ़ायदा उठाता है। ऐसे बहुत सारी हमें मिसालें मिलती हैं सहाबा इकराम में, बहुत सारे ऐसी मिसालें हमें मिलती हैं तारीख़ में, उलमा ने जो है ज़िक्र की हैं सीरत की तारीख़ी किताबों में कि कितने ऐसे सहाबा थे जो पहले जो है बुरी सोहबत की वजह से बिगड़ गए थे, बुरे माशरे की वजह से बिगड़ गए थे, लेकिन जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया और तारीख़ में उलमा ने लिखा है हसुना इस्लामो कि उनका इस्लाम बाद में बहुत अच्छा हो गया, बहुत अच्छे मुसलमान होकर उन्होंने ज़िंदगी गुजारी। इसी तरह देखिए सुमामा बिन अस्साल की मिसाल, सुमामा बिन अस्साल जो सख्त दुश्मन थे लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद नबी में आपको लाया गया और सुतूनों से बांध दिया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज, आपका नमाज़ पढ़ना, मुसलमानों का नमाज़ पढ़ना और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक को देख कर सुमामा रदी अल्लाह तआला जो है सुधर गए और हत्ता कि आपने इस्लाम कबूल किया। इस तरह की बेशुमार मिसालें हमें मिलती हैं। इसी तरह एक दूसरा अहम फ़ायदा जो है कि अगर मकसद नेक ना हो फिर भी नेक लोगों की सोहबत के बड़े फ़ायदे हैं, वो मशहूर रिवायत सही बुखारी की तवील रिवायत है जिसमें जिक्र की फ़दीलत बताई गई है। जिक्र की फ़दीलत, जो लोग अल्लाह का जिक्र करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है ख़ास कुछ फरिश्तों को अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है, जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास उन बंदों का जिक्र करते हैं और उनकी तारीफ़ की जाती है, तो उसी में आखिर में एक लफ्ज़ है फरिश्ते जब आकर कहते हैं कि फ़लाँ बंदे तेरा जिक्र कर रहे थे, तुझसे जन्नत का सवाल कर रहे थे, जहन्नम से पना मांग रहे थे, तो अल्लाह ताला फरिश्तों को गवाह बनाकर कहता है कि तुम गवाह रहना कि मैंने इन तमाम को माफ़ कर दिया। आखिर में एक रिवायत में अल्फाज हैं फ़ीहिम फ़लानुन लस्ता मिन्हुम लैसा मिन्हुम इन्नमा जा लिहाजतिन, ऐ अल्लाह उन नेक बंदों में एक ऐसा बंदा भी था जो इस मकसद से नहीं आया था कि वो जिक्र करें, तेरा जिक्र हो फ़लाँ हो, बल्कि अपने ख़ास मकसद के लिए आया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है हुमुल जुलासा लाइश का जलिस, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने कहा कोई बात नहीं, वह ऐसे लोगों में, ऐसे लोगों के वो साथ हैं कि जिन लोगों के साथ रहने की वजह से कोई सवाब से महरूम नहीं होता, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला उस शख्स को भी माफ़ करता। तो नेक लोगों की देखिए सोहबत की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे को जो है इतना बड़ा मकाम कि उसके गुनाहों को अल्लाह माफ़ कर देता। इसी तरह एक अहम फ़ायदा
نیک صحبت کا جو ہے یہ لوگ اللہ رب العالمین کی محبت کے مستحق ہوں گے. نیک صحبت سے اللہ رب العالمین کی محبت جو ہے نصیب ہوگی. موتا کی مشہور روایت جس میں یہ الفاظ آئے ہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فیہ, اللہ نے کہا کہ میری محبت واجب ہو گئی ان لوگوں کے لیے جو لوگ میرے خاطر آپس میں محبت کرتے ہیں. تو اللہ رب العالمین کی خاطر لوگوں سے محبت کرنا, دوستی کرنا اللہ کی خاطر, یہ بہت بڑا جو ہے مقام ہے. اللہ رب العالمین ان سے محبت کرتے ہیں. اسی طرح ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ دوستی کرنے سے, نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے سے قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حشر کے میدان میں جہاں گرمی کی شدت ہوگی, ہر ایک جو ہے اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا, تو اس وقت اللہ کے نبی اپنے اعمال کے حساب سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ چند سات ایسے خوش نصیب لوگ ہیں, سات لوگ جنہیں عرش الہی کے سائے میں جو ہیں جگہ ملے گی. تو انہیں میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عین المتحابون بجلالی اليوم اضلهم في ظلي يوم لا ظل الا ظلي. صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ تعالیٰ فرمائے گا میری عظمت و جلال کی خاطر آپس میں محبت کرنے والے کہاں ہیں, آج میں ان کو اپنی سائے میں جگہ دوں گا. ایک روایت میں ہے اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے سائے میں جگہ دوں گا, دوسری روایت میں الفاظ ہیں کہ عرش کے سائے میں. بہرحال اللہ رب العالمین کی خاطر جو لوگ دوستی کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کو جو ہے کل قیامت کے دن سایہ عطا فرمائے گا. اور بہت سارے جو ہیں فائدے ہیں, حتیٰ کہ دیکھیے اگر نیک صحبت ہے, نیک لوگوں کی دوستی ہم اختیار کرتے ہیں, تو قیامت کے دن یہ دوستی جو ہے تمام دوستیاں اللہ نے اشارہ کیا ختم ہو جائیں گی, سوائے جو لوگ تقوی کی بنیاد پر, ایمان کی بنیاد پر دوستی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ زخرف میں کہا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, اللہ نے کہا اس دن گہرے دوست بھی ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں. گہرے دوست جو روزانہ اٹھتے بیٹھتے تھے وہ بھی ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے, سوائے اللہ نے کہا پرہیزگاروں کے, سوائے جو ہے پرہیزگاروں کے. اس کے علاوہ بری صحبت کے بھی جو ہے برے اثرات انسان کی زندگی پر جو ہیں مرتب ہوتے ہیں, اور بہت سارے اس کے نقصانات ہیں جو آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اولاد بگڑ رہی ہے. کیوں بگڑ رہی ہے؟ ہمارے نوجوان کیوں بگاڑ کے شکار ہیں کہ بری صحبت میں پڑے ہوئے ہیں. ان کے ساتھی کون ہیں؟ شرابی ہیں, کبابی ہیں, اور نماز نہ پڑھنے والے, دین کا مذاق اڑانے والے, دینی تعلیمات کا مذاق اڑانے والے, غیبت کرنے والے, چغل خوری کرنے والے, ایک دوسرے کی ٹوہ میں رہنے والے, ہمیشہ فساد بگاڑ مچانے والے, بدکاری کرنے والے, نعوذ باللہ, شراب پینے والے, اس طرح کے بے شمار جو برائیاں ہیں, جو حرام کام ہیں وہ کرنے والے, جس کی وجہ سے جو ہے آج یہ ماحول ہے, اولاد بگڑ رہی ہیں. تو بری صحبت کے بڑے بڑے نقصانات کی طرف جو ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے. سب سے دیکھیں کفار و مشرکین, یہود و نصارہ اور منافقین کو دوست بنانے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. آج ہماری اولاد صرف, میں ان ابھی بات کر رہا تھا ان مسلمان بچوں کی, نوجوانوں کی, جن کی صحبت کی وجہ سے جو ہے بچے بگڑ رہے ہیں, لیکن آج ایسے بھی نوجوان ہیں نعوذ باللہ من ذالک, خاص طور سے ہمارے ملک ہندوستان میں, جو لوگ یہود و نصارہ سے, دشمنوں سے, کفار و مشرکین سے جو ہے دوستی کریں نعوذ باللہ من ذالک. اور بعض ایسے بدبخت بھی ہیں جو اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف جو ہیں ان لوگوں کا تعاون کرتے ہیں, ان سے دوستی کرتے ہیں, جبکہ سختی سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس بات سے منع کیا, کہا لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین, سورہ آل عمران کی روایت جس میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کی دوستی سے منع کیا ہے سختی سے. اور اسی طرح سورہ مائدہ میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء من بعض, اللہ نے کہا یہود و نصارہ کو دوست مت بناؤ, وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. آخر میں اللہ نے دھمکی دی اگر تم ایسا نہیں کرو گے, ان کو دوست بناؤ گے, وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, اللہ اکبر. اللہ نے کہا اگر کوئی تم میں سے ان کو دوست بنائے گا تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا, وہ مسلمان نہیں, وہ یہود و نصارہ میں سے اس کا شمار ہوگا. اس طرح بہت ساری جو ہے آیتیں ہیں. اسی طرح سورہ زخرف میں اللہ نے کہا کہ ایسے لوگوں سے دوستی نہ کریں جو اللہ کے ذکر سے, اللہ کی عبادت سے غافل ہوں. اللہ نے کہا اومیا اشوان ذکر رحمانی نقید لہو شیطان انفہ لہو قرین, کہ جو لوگ اللہ کے ذکر سے غافل ہو کر زندگی گزارتے ہیں, اللہ نے کہا کہ ہم اس پر ایک شیطان مسلط کرتے ہیں جو اس کا دوست بن جاتا. اسی طرح برے لوگوں کی صحبت دنیا آخرت میں جو ہے دنیا آخرت کی بربادی کا سبب بنتا ہے.
بنتی ہیں. سورہ حامیم سجدہ میں اللہ رب العالمین نے کہا وَقَيَّدْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ وَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, کہ ہم نے ان کے لیے کچھ ہم نشینیں بنا دیں, برے ساتھی بنا دیے, پس انہوں نے ان کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو ان کی نگاہوں میں خوبصورت بنا دیا. اس طرح جو ہے قیامت کے دن وہ شخص کافی افسوس ملے گا اور افسوس کرتے ہوئے کہے گا, جیسے سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے کہا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, ہائے افسوس کاش میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا, کاش میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا کہ اس نے میرے پاس قرآن آ جانے کے بعد اسے قبول کرنے سے جو ہے بہکا دیا. اس کے علاوہ اور بہت سارے جو ہے بگاڑ, جیسا کہ آج جو بھی فساد ہم دیکھ رہے ہیں بری صحبت کی وجہ سے, کہ انسان نیک ہوتا ہے, نیک انسان, حالانکہ یہ معاملہ ہونا چاہیے کہ ایک نیک انسان خود اپنے کردار سے اپنے اخلاق سے جو ہے دوسروں پر اثر چھوڑے, لیکن آج معاملہ اس کے برعکس, ایک نیک انسان بھی بروں کی صحبت میں رہ کر برا بن رہا ہے, لیکن کوئی ایک برا شخص جو ہے اچھوں کی صحبت نہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ ہی سدھرنے کے لیے اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار ہے, معاملہ اس کا برعکس ہے. آج فتنے ہیں, قدم قدم پر فتنے ہیں, تو ایسے ماحول میں مجھ پر, آپ پر, سرپرستوں پر, تمام والدین پر جن کو اللہ تعالیٰ نے ذمہ دار بنایا ہے, اور فکر کریں, اور فکر کریں خود ہم, ہماری صحبت کیا ہے, ہم نے کن لوگوں کو اپنا دوست بنایا ہے, ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ جن سے محبت کرتا ایسے لوگوں کو, یا برے لوگوں کو ہم نے اور آپ نے جو ہے ہماری اولاد نے کس کو آج اپنا ساتھی بنایا ہے. ہر ایک پر کڑی نگاہ رکھی جائے, کڑی نگرانی کی جائے, یہ ہمارے آپ کی جو ہے ذمہ داری ہیں, اور جو بھی ذمہ دار ہیں, حکمران ہیں, علماء ہیں, سرپرست یا بھی مساجد و مدارس کے ذمہ دار ہیں, ان پر بھی ضروری ہیں کہ وہ ہر ممکن کوشش کریں, ہر ممکن کوشش کریں صحبت کے جو طرق یا جو راستے آج لوگ اختیار کیے ہوئے ہیں ان پر کڑی نگرانی کی جائے, ان کا جائزہ لیا جائے, کیونکہ آج بگاڑ کا ایک اہم سبب صحبت ہے. دعا آخر میں اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں صحبت کے تعلق سے, اچھی صحبت کے جو فوائد ہیں اس کو حاصل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے, خود اختیار کرنے, اپنے بچوں کو جو ہے اسی پر ابھارنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے, بری صحبت سے اللہ ہمیں, ہماری, ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے, اور اس پر جو برے اثرات مرتب ہوتے ہیں, جو اس کے نقصانات ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین, وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.